जी मुराद सईद साहब, आपको भी मौका दे रहा हूं जी इसके बाद। जी ये माइक ऑन कीजिए। 126 सीट नंबर जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुक्रिया स्पीकर साहब। स्पीकर साहब, हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर सरवर खान साहब तो यहाँ पे मौजूद है, लेकिन 3-4 नुकात के ऊपर चूँकि अपोजिशन की तरफ से गुफ्तगू हो रही है, प्राइवेटाइजेशन का इशू भी यहाँ पे डिस्कस हो रहा है, जो आलमी वबा है उसके हवाले आ रहे हैं और कुछ सवाल भी पूछे जा रहे हैं। तो 2-3 इशूज़ है स्पीकर साहब, और अभी जो हमारे सामने 7-8 तकरीरें हुई है, तो मैं कोशिश करूँगा स्पीकर साहब कि मैं दलाइल से एक एक चीज़ के ऊपर इनको मुतमईन करने की और इनके जो सवाल है उनके जवाब देने की कोशिश करूँ। स्पीकर साहब, अभी कुछ देर पहले एक तकरीर हो रही थी, तो उनको जब मैं सुन रहा था मुझे एक पुराना शेर याद आया कि दलील है न कोई पास हवाला इनके, दलील है न कोई पास हवाला इनके, अजीब लोग हैं बस इख्तिलाफ रखते हैं। स्पीकर साहब, प्राइवेटाइजेशन की इशू के ऊपर और इदारों के ऊपर कि इदारे खसारे में हैं, जब इसके ऊपर गुफ्तगू हो रही थी तो मैं तमाम डेटा और फैक्ट्स एंड फिगर निकाल रहा था। पाकिस्तान स्टील मिल के ऊपर मैं आखिर में बात कर लूंगा क्योंकि इस ऐवान में वो आज ज्यादा ज़ेर बहस है, लेकिन 2013 में जब अभी मौसूफ गुफ्तगू कर रहे थे, इनकी हुकूमत बनती है, तो सबसे पहले ये प्राइवेटाइजेशन के लिस्ट पे जिन पाकिस्तान के इदारों को डाल देते हैं उनकी तरफ से अनाउंसमेंट आती है। 2013 में अनाउंसमेंट होती है और 41 इदारे अभी जल्दी मैंने इनके निकाले। इसमें PIA भी शामिल है। PIA के एसेट्स जो पेरिस के अंदर और न्यूयॉर्क के अंदर रोजवेल्ट होटल की आज बात हो रही है, वो भी शामिल है स्पीकर साहब। फिर इसके साथ साथ आपका हाउस बिल्डिंग कॉर्पोरेशन, इसको भी इन्होंने कहा प्राइवेटाइज कर दे। नेशनल इंश्योरेंस कंपनी, NITL, SLIC, OGDCL, PPC, GHFBC, PMDC, फेस्को, लेस्को, जेपको, मेपको, पेस्को, हेस्को, क्वेस्को, सेपको, ये तमाम इदारे इन्होंने कहा कि प्राइवेटाइज कर दे, पाकिस्तान स्टील मिल को प्राइवेटाइज कर दे, PIA प्राइवेटाइज कर दे। पाकिस्तान के तमाम इदारे तकरीबन इन्होंने कहा कि इनको प्राइवेटाइज कर दे। और प्राइवेटाइजेशन की बात क्यों हो रही थी स्पीकर साहब, मैं आज आपके सामने चंद चीजें पेश करता हूं। PIA की खसारी की इन्होंने बात की, और यहां पे सरवर खान साहब बैठे हुए हैं, इनका जो प्लान है ये तो खुद बताएंगे, लेकिन चंद हकायक जो मेरे सामने और इन्होंने अभी तक क्या कुछ किया है वो भी मैं कौम के सामने रखना चाहता हूं। अभी बड़ी बात हुई कि इदारे को इन्होंने खसारों में छोड़ दिया। इनके स्टैंडिंग कमेटी जो आखिरी महीना था इनकी हुकूमत का, उसमें स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग होती है और मीटिंग के अंदर प्राइवेटाइजेशन का सेक्रेटरी, इनके सिविल एविएशन का सेक्रेटरी और उसके साथ साथ तमाम अराकीन अपोजिशन और कौमी असम्बली के बैठे हुए हैं, और वहां पे गुफ्तगू हो रही है स्पीकर साहब कि 500 अरब तक PIA का खसारा पहुंच गया है, इसका क्या करना है, बेच देना है। लेकिन स्पीकर साहब, मैं उससे पहले एक नुकता यहां पे जरूर उठाऊंगा क्योंकि जब मैं अपोजिशन में था मैं इसके ऊपर बात कर चुका हूं। इन्होंने बाहर से एक बंदा बुलाया था, PIA को ठीक करने जा रहे हैं, 50 लाख की तनख्वाह उसको दे दी। स्पीकर साहब, जब हमने उनके ऊपर सवाल उठाया तो कहते कि बड़ा दिमाग है उसके पास, वो PIA को बदल देगा, 50 लाख रुपए उसके लिए तनख्वाह रखी गई। लेकिन स्पीकर साहब, पहले पैसे चुराते थे, पैसे चोरी होते थे, और हमें पता चला कि उसकी सरबराही में जहाज चोरी हो गया, PIA का जहाज चोरी होकर वहां से बरामद हो गया था। तो जनाब स्पीकर, इदारों की प्राइवेटाइजेशन की, इदारों की खसारी की अगर बात करें, मैं आपको बताता हूं स्पीकर साहब, और हमने क्या किया मैं उसके ऊपर भी आता हूं। पहली चीज, PIA खसारे में कौन कर 500 अरब तक खसारा किसने पहुंचाया,
انہوں نے پاکستان کا نام کسی بھی ادارے کے ساتھ لگا ہو وہ تمام کے تمام ادارے خسارے میں، اور اس کو گروی رکھنے یا اس کو بیچنے کا اعلان کس کی طرف سے ہوا؟ ان کی طرف سے۔ پاکستان پوسٹ خسارے میں، پاکستان ریلوے خسارے میں، پاکستان سٹیل مل خسارے میں، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز خسارے میں۔ غرض یہ کہ کوئی بھی ادارہ جس کے ساتھ میرے اور آپ کے پیارے پاکستان کا نام لگا تھا وہ تمام کے تمام ادارے انہوں نے خسارے میں لے کے گئے۔ اب ہم نے کیا کیا اسپیکر صاحب؟ پہلی چیز، میرے پاس خود پاکستان پوسٹ کی ذمہ داری ہے۔ میں آج اس ایوان میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کے دور میں تقریباً کل خسارہ پاکستان کا پوسٹ کا پہنچا تھا 62 ارب تک۔ اسپیکر صاحب، ہم نے کیا کیا؟ ہم نے اپنے پہلے سال میں 70% ریونیو بڑھایا، اور اب جب 4 مہینے کرونا کے کرائسس اور لاک ڈاؤن کی صورتحال تھی، اس مرتبہ بھی 70% ہمارا ریونیو نصیب بڑھا، بلکہ ٹوٹل ریسیویبل ملا کے 110% اس میں اضافہ ہو گیا۔ اسپیکر صاحب، اسی طرح تمام ادارے جو ہے اس وقت، اگر 600 ارب کا خسارہ ایک ادارے کا تھا تو آپ مجھ سے یہ پوچھیں گے نا کہ 600 ارب میں نے کتنا کم کر دیا، یا وہ جو 600 ارب آپ کی وجہ سے ہوا تھا وہ بھی میرے گلے پڑے گا؟ نہیں جناب، اس طرح نہیں ہوگا۔ قوم کو بیوقوف آپ نہیں سمجھ سکتے۔ اداروں کی فعالی کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں؟ پاکستان سٹیل مل کی بات ہوئی اور میں پاکستان سٹیل مل کے اوپر بات کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان سٹیل مل کے حوالے سے اسپیکر صاحب یہ بڑی دردناک کہانی ہے۔ پاکستان سٹیل مل کے جو پاکستان سٹیل مل، پاکستان کا نام بھی لگا ہوا ہے اس کے ساتھ، 90s کی دہائی میں پہلی دفعہ پاکستان سٹیل مل خسارے میں چلا گیا، اور 90s کی دہائی میں حکومت کس کی تھی اور سٹیل مل کس کے تھے؟ یہی سے یہ کہانی کا آغاز ہوتا ہے اسپیکر صاحب۔ مشرف کے دور میں جب وہ اس کا دور ختم ہوا، 2007-8 کا سال تھا، اگر آپ وہ 2007-8 کا فائنینشل ایئر دیکھیے تو 9.2 بلین پاکستان سٹیل مل کا پروفٹ تھا، ان کا منافع 9.2 ارب 2007-8 کے سال میں تھا۔ پھر آتی ہے پیپلز پارٹی، اور انہوں نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ ایک زرداری سب پر باری۔ پاکستان کے تمام اداروں پر اپنی باری گزرا۔ 2008-9 کا ان کا پہلا سال، پاکستان میں پہلی دفعہ یہ جو 2007-8 میں جو منافع میں سٹیل مل تھا وہ 8-9 میں خسارے میں چلا جاتا ہے، اور ان کا ہر گزرتا سال پاکستان کے عوام کے اوپر مزید بوجھ پڑتا ہے، سٹیل مل کے خسارے میں مزید اضافہ ہوتا ہے۔ پھر آتی ہے نون کی حکومت اسپیکر صاحب، 2013-14 مزید سٹیل مل کا خسارہ بڑھا، اعلان ہوتا ہے بیچ دو۔ اور مجھے یاد پڑتا ہے اسپیکر صاحب، مجھے اس لیے یاد پڑتا ہے کہ انہوں نے کہا پی آئی اے بیچ دو، سٹیل مل بیچ دو، یہ ادارے بیچ دو۔ میں یہاں پہ کھڑا ہو گیا، میں نے کہا کہ حکومت نہ ہوئی، اولیکس ہوا، ہر چیز بیچ دو۔ اسپیکر صاحب، 2014-15 میں مزید خسارہ انہوں نے بڑھا دیا، اور اسپیکر صاحب بات کہاں تک پہنچی؟ 2015 کا سال آتا ہے، نون لیگ کے دور میں نہ ان سے پرائیویٹائز ہوتا ہے، نہ ان سے خسارہ ختم ہوتا ہے، نہ ریفارمز کا کوئی ایجنڈا ہوتا ہے، نہ ان کے پاس کوئی صلاحیت ہوتی ہے۔ تو اسپیکر صاحب کرتے کیا ہے کہ وہاں سے گیس کنیکشن وغیرہ بند کر کے جس وقت کام چل رہا تھا سٹیل مل کے اوپر اسی وقت اس کو بند کر دیا۔ اور میں میڈیا کو کہتا ہوں اسپیکر صاحب، میں پیپلز پارٹی نون لیگ والوں کو اسپیکر صاحب آپ کو کہتا ہوں کہ کیمروں کے ساتھ چلتے ہیں اس سٹیل مل کے اندر، اس کو کھولتے ہیں اور دکھاتے ہیں اسپیکر صاحب کہ کس بے دردی سے اس سٹیل مل کو بند کر دیا گیا تھا 2015 میں۔ تو اسپیکر صاحب یہ بڑی دردناک کہانی ہے اور یہ ظلم ہوا ہے۔ اب میں آتا ہوں اسپیکر صاحب کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں۔ اسپیکر صاحب، خسارے میں چلا گیا پیپلز پارٹی کے دور میں، مزید خسارہ ہوا نون لیگ کے دور میں، بند کیا انہوں نے۔ عمران خان اور اس کی کابینہ نے فیصلہ کیا کہ اگر آپ ہر سال اربہ روپے پاکستانی قوم کے صحت کا، پاکستان قوم کے تعلیم کا، پاکستانی قوم کے پانی کا، پاکستانی قوم کے نوجوانوں کے روزگار کا، یہ پیسہ اگر ایک ادارے میں صرف خسارہ پورا کرنے کے لیے دے رہے ہیں، ان لوگوں کو جو گھر پہ بیٹھے ہوں گے تو ایک کام کر لیتے ہیں،
کہ ان کے لیے بھی گولڈن ہینڈ شیک کا انتظام کرتے ہیں, سٹیل مل کو بھی چلاتے ہیں, پاکستان کے ادارے کو اٹھاتے ہیں. خسارے میں آپ لے کے گئے تھے, ریفارم ہم کرنے جا رہے ہیں, بند آپ نے کیا تھا, چلانے ہم جا رہے ہیں, مجرم ہم ہیں, ایوارڈ آپ کو دیا جائے. اسپیکر صاحب, پھر اس کے بعد ایک اور چیز انہوں نے بات کی, پاکستان سٹیل مل کے حوالے سے انہوں نے بات کی. انہوں نے دوسری بات کی, اداروں کا میں نے ذکر کیا, پی آئی اے کے حوالے سے تو سرور خان صاحب بات کریں گے. لیکن اسپیکر صاحب, ہم نے پاکستان کے اندر اس وقت اگر تکلیف نہیں ہونی چاہیے, غصہ ان کو نہیں آنا چاہیے. آبجیکٹو کیا ہے اسپیکر صاحب؟ میں آپ کے سامنے گزارش کروں گا اسپیکر صاحب, ہماری سیاست الگ ہو سکتی ہے, نظریہ الگ ہے, سوچ الگ ہو سکتی ہے, لیکن خدا را جب پاکستان اور پاکستان کے اداروں کی بات آئے تو سب متفق ہو جائے کہ ہاں ہم نے پاکستان کو ترقی دینی ہے, پاکستان کے اداروں کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے, پاکستان کے اداروں کو مضبوط کرنا ہے. اگر آپ تعریف نہیں کر سکتے, لیکن اگر جو ریفارمز ایجنڈا پوسٹ میں آیا, جو ریفارم ایجنڈا این ایچ اے میں آیا, جو ریفارم ایجنڈا پی آئی اے میں آیا, جو ریفارم ایجنڈا ریلوے میں آیا, تو کم از کم اس کو اپریشیٹ تو کیجئے. اپریشیٹ بھی نہیں کر سکتے نہ کرے, لیکن کم از کم اس میں بوجھ تو نہ بنے, اس کے اوپر سیاست تو نہ کرے. اسپیکر صاحب, یہ گزارش ہوگی. اور ایک اور چیز یہاں پہ ڈسکس ہوئی, اب میں آتا ہوں کہ ابھی خرم دستگیر صاحب یہاں پہ موجود نہیں ہیں, انہوں نے بات کی کہ ادارے میں سارے ان کی نالائقی تو میں نے سامنے رکھی کہ ادارے خسارے میں آپ نے منافع کمانے, ہم اس کی طرف بڑھ رہے ہیں. پہلے خسارے ختم کریں گے, پھر اس کے بعد اداروں کو منافع بخش بنائیں گے. اس سے کیا ہوگا کہ پاکستانیوں کے اوپر جو بوجھ پڑتا ہے وہ بوجھ کم ہوگا. ابھی سرکولر ڈیٹ کی بھی انہوں نے بات کی. اسپیکر صاحب, یہاں پہ پرانے وزیر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اور جو ابھی ہماری طرف سے ایک رپورٹ آئی تھی, کیونکہ ظاہری سی بات ہے کہ اگر معاہدے ہوتے ہیں, بجلی مہنگی ہوتی تھی, پاکستان میں کسی کو کوئی علم نہیں ہوتا تھا. پاکستان کے اندر جس انداز سے معاہدے ہوئے مہنگے ترین, پاکستان کے اندر جس طرح کے عوام کے اوپر بجلی کا بوجھ بڑھتا گیا, اس کے اوپر کوئی سوال نہیں کرتا تھا. آج عمران خان نے نہ صرف سوال کیا بلکہ تحقیقات کروائی, تحقیقات میں ذمہ داران کا تعین ہوا. اسپیکر صاحب, اس سے کیا ہوگا؟ عوام کو ہی فائدہ جائے گا. ان کے دور میں تو یہ حالت تھی بجلی کے محکمے کے کہ پہلا مہینہ تھا, سرکولر ڈیٹ 480 ارب کا چلا گیا تھا بغیر آڈٹ کے. اس میں اسٹینڈنگ کمیٹی سینٹ کی رپورٹ میرے پاس ہے, قومی اسمبلی کی رپورٹ میرے پاس ہے, آڈیٹر جنرل کی رپورٹ میرے پاس ہے. 480 ارب کا انہوں نے دے دیا وہاں پہ. اور کس طرح, کیا آپ کا اس کو وہ سرکولر ڈیٹ اس سے ختم ہوا؟ اس کے لیے کون سا طریقہ کار کیا گیا تھا؟ اسپیکر صاحب, یہ آج بھی یہ بات کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے. اگر کسی وزیر کے, اس وقت کے وزیر کے آئی پی پیز میں شیئر کی بات نکلتی ہو تو آپ مجھے بتائیں کہ کس طرح وہ پاکستان میں بہتر فیصلے کر سکتے ہیں اور پاکستان کے عوام کے لیے وہ بہتر سوچ سکتے ہیں. آج وہ چیز نہیں ہو رہی. اسپیکر صاحب, آج ہم نے تحقیقات کی, ہم اداروں کو ٹھیک کرنے, ذمہ داروں کو سامنے لے کے آئے, اس کا ریلیف عوام کے اوپر, عوام کو ہی ملے گا. اسپیکر صاحب, اب میں آتا ہوں جو وزیر, سابقہ وزیر نے بات کی ابھی احتساب کے اوپر. اسپیکر صاحب, یہ تو ہو گئے جو انہوں نے سوالات اٹھائے تھے, اور کرونا کے حوالے سے. اسپیکر صاحب, یہاں پہ میں چند فیکٹس رکھوں. ٹوٹل جب کرونا آتا ہے اسپیکر صاحب, تو آپ یہ ضرور اس کے اوپر بات کریں اور میں دلائل سے بات کریں کہ اس پاکستان کے اندر اس وقت عمران خان اور پاکستانی قوم کرونا سے مقابلہ کر رہی ہے کہ جس میں جو قرضوں کے دلدل میں وہ پاکستان پسا ہوا تھا, اس صحت کے نظام میں ہم مقابلہ کر رہے ہیں. اسپیکر صاحب, کہ جس میں ان کے اس پاکستان کے اوپر 35 سال تک حکومت کرنے والے آج بھی اپنا علاج اس پاکستان کے اندر نہیں کرتے. تو اسپیکر صاحب, اس ماحول میں, اس ہیلتھ سسٹم میں, اس اکانومی مقابلہ کر رہے تھے. ہم نے کیا کیا کہ ایمرجنسی بنیادوں پہ تمام اسپتالوں کو, صوبائی حکومتوں کو پی پی ای کٹس ہم نے پرووائڈ کیے, ماسک ہم نے پرووائڈ کیے. وہاں پہ کل ہی فیصلہ ہوا ہے کہ 1000 مزید بیڈ آکسیجن کے ساتھ وہ ہم جو این سی او سی ہے وہ صوبائی حکومتوں کو دے رہی ہے. پرسوں ہی 250 مزید وینٹیلیٹر صوبائی حکومتوں کو وفاق نے دے دیے. اسپیکر صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے دل لگا کے اور سب نے اتفاق سے اس وقت کام کیا تو اس سے فائدہ کیا ہوگا اسپیکر صاحب, کہ ہیلتھ سسٹم جو مکمل طور پہ تباہ تھا, آپ کو اسپتالوں کی حالت کا پتہ نہیں تھا, بیڈ کا پتہ نہیں تھا, پیرامیڈک سٹاف کا پتہ نہیں تھا,
डॉक्टर्स का पता नहीं था, इलाज की इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, एम्बुलेंस नहीं थे, वेंटिलेटर्स नहीं थे, आप वो जल्द अज जल्द इमरजेंसी बुनियादों पे देने जा रहे स्पीकर साहब। तो इस क्राइसिस में अल्लाह ने अपॉर्चुनिटी दी कि हम अपने हेल्थ के सिस्टम को मजबूत करें, उसमें रिफॉर्म्स लेके आए। स्पीकर साहब, ये तो थी वो गुजारिशात जो इनकी तरफ से सवाल हुए थे। 1200-1250 अरब का हमने जो इस मुश्किल माशी सूरत हाल में रिलीफ पैकेज भी दिया। सिंध से बड़ी आवाजें आई तो हमने लाखों खानदानों को वहां पे 12,000 रुपए फी खानदान इस मुश्किल वक्त में निमटने के लिए कि ताकि जो बेरोजगार हुए हैं उनको 12,000 फी खानदान, लाखों खानदानों को हमने वो दे दिया। तो 1250 अरब का ये पैकेज हो गया। स्पीकर साहब, आखिरी दो बातें मैं खत्म करता हूं। आखिरी दो बातें क्या स्पीकर साहब, कि एक मैं गुजारिश करता हूं, मैंने परसों भी यहां पे पार्लियामेंट में बात की थी कि इनके एक रहनुमा ने बयान दिया कि बाहर से जो है पाकिस्तानी, बैरून मुल्क पाकिस्तानी, वहां से मरज आ रहे हैं। स्पीकर साहब, मैंने परसों यहां पे कहा कि मैं तनकीद नहीं करता, मैं मोदबाना गुजारिश करता हूं कि अगर हम यहां पे, और मैंने 35,000 से जायद का डेटा दिया था कि हम पाकिस्तानियों को लेके आए, 50,000 तकरीबन हमारे पाकिस्तानी जो है उनको वापस लाया जा चुका है। लेकिन बात करने का मकसद ये है कि स्पीकर साहब, आपके सामने आपने क्वेटा के और बलूचिस्तान का इशू भी उठाया था, उसके हवाले से भी हमने बात कर दी है। लेकिन स्पीकर साहब, गुजारिश क्या है? गुजारिश ये है कि जो बयान एक दिन दे दिया गया, मैंने पार्लियामेंट में उठाया और मैंने रिक्वेस्ट की कि वो मरज नहीं है, वो मेरे पाकिस्तानी है। वो पाकिस्तानी है जो सबसे ज्यादा मेहनत करते अपनी बीवी बच्चों को छोड़ के यहां से चले गए हैं। स्पीकर साहब, मेरे उस बयान के बाद अगले दिन फिर इनकी तरफ से बयान आया और कह रहे हैं कि नहीं, साबित करने की कोशिश की कि हां, बाहर से जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी आ रहे वो कोरोना के फैलाव का सबब बन रहे हैं। स्पीकर साहब, परसों मैंने गुजारिश की थी, आज मैं इसके ऊपर पुरजोर मुजम्मत करता हूं, एहतिजाज करता हूं उन पाकिस्तानियों की तरफ से। आपको उनका एहसास नहीं होगा क्योंकि शायद आपके प्यारे भाई मजदूरी नहीं करते। आपको उन मजदूरों का जो अपना घर बार छोड़ के अपनी बीवी बच्चों के लिए 2 वक्त के खाने के लिए बेघर हो चुके हैं, इस वक्त उनका रोजगार खत्म हो चुका है। अगर हम वापस ला रहे हैं और आप साथ नहीं दे सकते तो कम से कम ऐसे बयान दे के उनके जख्मों के ऊपर नमकपाशी ना करे। तो स्पीकर साहब, मेरी गुजारिश यही थी कि मैं इसके ऊपर भरपूर एहतिजाज करता हूं। आपके इलाके के भी लोग बाहर हैं, हमारे पाकिस्तानी है, दिल दुखता है। एक दिन सिर्फ इशू उठाया, आज हम एहतिजाज कर रहे हैं। अगर इस बयानबाजी को ना रोका गया, बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के हवाले से अगर ऐसी बात की गई कि बाहर से मरज आ रहे हैं, तो हम इसके ऊपर भरपूर एहतिजाज करेंगे और हम फिर इनको जवाब देंगे। अब इस पार्लियामेंट में इस इशू को हम उठा रहे हैं, फिर उठाने के साथ साथ इसके ऊपर हमारी आवाज में गूंज भी आएगी, हमारी आवाज को मजीद ताकत भी मिलेगी। और इसके ऊपर आखिरी नुकता स्पीकर साहब, मैं खत्म करता हूं। स्पीकर साहब, आखिरी नुकता मेरा ये है कि इस वक्त बिल्कुल आप नेशनल यूनिटी की बात करें, इशूज के ऊपर बात करें, लेकिन अगर एहतिसाब बाहर हो रहा है तो अभी खुर्रम दस्तगीर साहब ने जो गुफ्तगू की, इसको यहाँ पे कंट्रोवर्शियल ना करे। बयानात क्या होते हैं? इनके साबिका वजीर आजम ने पहले कहा कि आप इजलास बुला ले, किसी को कोरोना हो गया तो मैं जिम्मेदार हूं, मुझे सजा दे दे। स्पीकर साहब, वो बीमार हो गए, उसके ऊपर मैं बात नहीं करता, लेकिन कम से कम ऐसे बयानात। और फिर बयान दिया कि शहबाज शरीफ जब नेम में पेश होता है तो कैमरे लगाए। आप मीडिया की खबरों के ऊपर बात करते हैं, डेटा तो ये है जो मैंने आपको सामने रखा, डेटा के ऊपर तो बात नहीं करते। लेकिन अगर डेटा के ऊपर बात करनी है, कल की सबसे बड़ी खबर क्या है कि शहबाज शरीफ के सामने जब कैमरा रखा गया, उसने कहा कैमरा बंद करो। शायद खाकान अब्बासी कह रहे कि कैमरे पे चलाओ। उनसे पूछा गया कि आप ये जराए मदर उन चीजों का जवाब दे। स्पीकर साहब, 120 बंदों का बयानी हल्फी उसके सामने रखा गया है। तो ये तो आपस का इख्तिलाफ है इनका कि शायद खाकान अब्बासी कह रहे हैं कि कैमरा रख के, वो उधर एहतिजाज कर रहे हैं कि कैमरा हटा दे, लूटा है मजीद कौम को। इसके ऊपर हमारे सामने सियासत ना करे स्पीकर साहब, बड़ी मेहरबानी। बहुत मेहरबानी जी। जनाब अब्दुल करीम बजार साहब।